بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں آج آپ کے ساتھ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ آپ کو جو اسکرین پر نظر آ رہا ہے، یہ اسلام آباد پولیس میں جابس آ چکی ہے اور یہ 2024 کی نیو جابس ہے، اور اس کا جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ کیا ہے، اور اس کی اپلائی کرنے کا جو طریقہ کار کیا ہے، اور اس میں کتنے سیٹ ہیں اور کیا ریکوائرمنٹ ہے، تو سب میں اس ویڈیو میں آپ کو کمپلیٹ انفارمیشن دوں گا۔ اس ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا، اینڈ تک دیکھنا۔ اگر میرے اس چینل پہ نہیں تو سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بل کے آئیکن پہ لازمی کلک کیجیے تاکہ اس طرح کی نئی نئی اپڈیٹ آپ کو بلا تحر پہنچتی رہے، بروقت اپلائی کرتے رہے۔ پہلے نمبر پر ہے ایس آئی بی پی ایس 11 ہے، 118 سیٹ ہے۔ اوپن میرٹ پہ آئی سی ٹی اسلام آباد جو ہے 50 جنرل، 6 وومنس، پنجاب کے لیے 25 ہے جنرل، اور سندھ کے لیے جنرل 6 ہے، سن اربن کے لیے 4 ہے، خیبر پختونخوا کے لیے 6 ہے، بلوچستان کے لیے 4 ہے، این فاٹا کے لیے 2 ہے، اور گلگت بلتستان کے لیے 1 اور ایجک 1۔ اس کے لیے ایج ریکوائرمنٹ جو ہے 18 سے 25 سال ہے، اور ایجوکیشن اس کے لیے تعلیم جو ریکوائرمنٹ اس کے لیے درکار ہے بی اے، بی ایس سی یا ایکویلنٹ فرام ریکگنائزڈ یونیورسٹی۔ اس کی فزیکل سٹینڈرڈ جو ہے منیمم ہائٹ جو ہے فرام منیمم 5 فٹ 7 انچ، اور فار وومن کے لیے 5 فٹ 2 انچ۔ اس کے لیے چیسٹ 33x34 انچ فار مین۔ کینڈیڈیٹ کو جو دوڑ ہے وہ 1.5 مائل جو ہے 10 منٹ میں پاس کرنا ہوگا فار میل کے لیے، اور فیمیل کے لیے 15 منٹ ہے۔ اس طرح دوسرے نمبر پر ہے کانسٹیبل بی بی ایس 7 ہے، تو اوپن میرٹ پہ 30 سیٹ ہے، اور جنرل 340 سیٹ ہے، پنجاب کے لیے 170 ہے، سن رورل کے لیے 39 سیٹ ہے، سن اربن کے لیے 25 سیٹ ہے، خیبر پختونخوا کے لیے 39 سیٹ ہے، بلوچستان کے لیے 21، این اے فاٹا 10 سیٹ ہے، گلگت بلتستان کے لیے 4 سیٹ ہے، ٹوٹل 800 سیٹ ہے، اور اس کے لیے ایج ریکوائرمنٹ 18 سے 25 ایئر، اور کوالیفیکیشن اس کے لیے میٹرک، اور فزیکل سٹینڈر اس کا جو ہے منیمم ہائٹ 5 فٹ 7 انچ، اور چیسٹ 33x34، اور اس کے لیے جو دوڑ ہے وہ 1.5 مائلز 10 منٹ میں، اور فار فیمیل کے لیے 15 منٹ میں۔ اس کے لیے آپ نے اپنا سینیسی نادرہ جو کارڈ لازمی، ڈومیسائل، اکیڈمک سرٹیفکیٹ، 2 پاسپورٹ سائز فوٹوگراف وتھ بلو بیک گراؤنڈ، ایفیڈیوٹ۔ اپلائی آپ کی جو ہے وہ 15 ڈیز، اس کی لاسٹ جو ایڈورٹائزمنٹ شائع کیا گیا اس کے بعد 15 ڈیز، مطلب 26 تاریخ اس کا لاسٹ ڈیٹ ہے۔ 1500 آپ نے ون لنک کے تھرو یا ایزی پیسہ، جیس کیش یا نادرا ای سہولت، یو پیسہ کے ذریعے سے آپ 1500 جو آپ کا اوچر جنریٹ ہو جائے گا، تو آپ نے 1500 ادا کرنے ہیں، مطلب پے کرنے ہیں اسلام آباد پولیس کے لیے، اور پے کرنے کے بعد آپ کا جو ہے وہ فارم ڈاؤن لوڈ ہوگا۔ اور اپلائی کرنے کا جو طریقہ کار ہے، اس ویب سائٹ پہ آپ جائیں گے، جانے کے بعد آپ نے سائن اپ کرنا ہے، اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے، اور اپنا موبائل فون جو آپ کے پاس ہو، آن ہو، وہ دینا ہے۔ وہ آپ اسی ٹائم آپ کو ایک او ٹی پی سینڈ کریں گے، اس او ٹی پی کو آپ نے وہاں پٹ کرنا ہے، او ٹی پی ویریفائڈ ہونے کے بعد آپ کا اکاؤنٹ کریٹ ہو جائے گا۔ تو اپنا سارا انفارمیشن، ڈیٹا، ایجوکیشن، ایج وغیرہ، پکچر، سین ایس سی، فرنٹ، وہ بھی اپلوڈ کرنے کے بعد آپ کا اپلائی ہو جائے گا۔ تو اپلائی ہونے کے بعد آپ کو وہ جنریٹ چالان جو ہے آپ کو جنریٹ کر کے دیں گے، وہ آپ نے ون لنک، بل، بینک، اے ٹی ایم، انٹرنیٹ بینکنگ، ایزی پیسہ، جیس کیش، یو پیسہ اور نادر ای سہولت کے ذریعے سے آپ 1500 روپے وہ جمع کریں گے۔ کرنے کے بعد آپ کا جو ہے فارم ڈاؤن لوڈ ہوگا۔ تو یہی اپلائی کرنے کا جو طریقہ کار تھے میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے۔ تو انشاءاللہ دوبارہ اس طرح جاب کی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملوں گا۔ تو اس وقت میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔